अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, साथियों, मेंबर्स, फॉलोअर्स। 17 मई की कॉल लेकर खालिद सैफुद्दीन आपके साथ। जुमतुल मुबारक। 2 सेशंस आने वाले सेशन में हमें 2 सेशन मिलते हैं, तो 2 सेशन में हम थोड़ी सी एहतियात और तैयारी ज़्यादा करते हैं। मंडे और जुम्मे का सेशन हमेशा हफ्ते में भारी और अहम होता है। अच्छा जनाब, कल के सेशन के बाद इंशाअल्लाह ताला रात 8 बजे हम लाइव यूट्यूब पे आएंगे। पिछले हफ्ते लाइव यूट्यूब में बड़ी प्रॉब्लम हो गई थी, उसके लिए सबसे पहले माजरत, और इंशाअल्लाह ताला मैं पूरी कोशिश करूँगा कि थोड़े से ये मसले हल हो जाएं, क्योंकि वो थोड़ा सा लिंक की प्रॉब्लम आ रही थी, इससे लोगों को तकलीफ़ हुई। इसके लिए हम माजरत चाहते हैं। कल रात 8 बजे आपसे यूट्यूब लाइव पे मुलाकात होगी। सबसे पहले 75,000 को दोबारा छूने की दोबारा मुबारकबाद। और अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट ने बुलंद तरीन सतह पर क्लोजिंग दी है। मार्केट की जो ये क्लोजिंग है, ये एवर हाईएस्ट क्लोजिंग है, रिकॉर्ड क्लोजिंग है। तो अल्लाह करे कि हम इसको बरकरार रख सकें इस हफ्ते के लिए। आपके सामने रैपअप चार्ट मौजूद है, जिसमें मैं मुसलसल एक बात कह रहा हूँ, हैरत अंगेज़ मार्केट, दिलचस्प कारकर्दगी। ये जो जुमला है, ये जुमला उन लोगों के लिए भी जवाब है जो सिर्फ रोते रहते हैं। मतलब कि वो कहते हैं कि जनाब मार्केट तो 75,000 हो गई, 74,000 हो गई, 60,000 हो गई, हमारा तो रेट नहीं आया। और वो हर वक्त सिर्फ रोते ही रहते हैं। मैंने उनको 40,000 की मार्केट पे भी रोते देखा। उनको हमने, अगर ज़्यादा पुरानी बात करें तो 8, 10, 20,000 की मार्केट पे भी रोते देखा। तो वो एक अलग कम्युनिटी है जो सिर्फ मार्केट में रोती है, क्योंकि वो अमल दरामद पे यकीन नहीं रखती। जो लोग मार्केट में अमल दरामद पे यकीन नहीं रखते, जो मार्केट में बेचने पे यकीन नहीं रखते, वो ज़्यादातर फिर उसी कम्युनिटी में रहते हैं। अब इस रैपअप चार्ट में मैंने क्या क्या दिखाने की कोशिश की है। सब में पहली जो अहम तरीन बात है कि मार्केट में जो कल की कॉल आपको, यानी कि आज की कॉल जो कल रात को दी गई थी, उसमें आपको 2 ट्रिगर बताए गए थे। एक था 75,025 और एक था 74,470। ये 2 वो ट्रिगर थे जो मार्केट को डायरेक्शन दे सकते थे। और अब आप ज़रा इस चार्ट को उस रोशनी में देख लीजिए तो बड़ा मज़ा आएगा आपको कि आप ये देखेंगे कि मार्केट यकीनी तौर पे इन दोनों के बीच में ही रही। अगर आप देखें तो 10:30 पौने 11 बजे हमने 75,000 को छुआ, और 75,000 को छूने से पहले हम 74,470 के करीब जा चुके थे। यानी कि एक भरपूर मौका लॉन्ग ऑन डिप का मिला। और फिर 75,000 के पास जब हम आए और 75,025 के ऊपर सरवाइव ना करके, हमने एक भरपूर मौका देखा शॉर्ट ऑन स्ट्रेंथ का या प्रॉफिट टेकिंग का। और फिर मार्केट दोबारा 74,470 के पास जाती है पौने 12 बजे, जो 74,450 का लो बनाती है। अब 11:30 आज इत्तेफाक है कि मैंने आपको मिड डे कॉल भी थोड़ी पहले दे दी थी। आमतौर पे 12-1 बजे के बीच में देता हूँ। आज मैंने आपको शायद 11:30 बजे मिड डे कॉल दी, और मिड डे कॉल पे यही मौक़िफ़ था कि मार्केट के अंदर जो है 74,470 ही के नीचे प्रेशर है, और मार्केट को सरवाइव करना है, वॉल्यूम जनरेट करने, तो 74,845, 805 के ऊपर ट्रेड करना पड़ेगा। अब ये जो बीच वाला लेवल है 74,845, 805, इसको अगर मैं देखूं तो ये पूरा दिन मार्केट पे गालिब रहा। मतलब अगर आप देखें तो मार्केट में जो पहली हाइपर स्टार्ट था वो भी वहीं से एग्जॉस्ट हुआ और 74,500 की तरफ गया। फिर जब 75,000 बना के नीचे उतरा तो इसको तोड़ता हुआ फिर 74,470 की तरफ गया। फिर वापस इस पे आया, और यहाँ पर यानी कि तकरीबन 1 बजे के बाद से 2:30 बजे तक मुसलसल आपको इस एरिया में प्रॉफिट टेकिंग मिलती रही। फिर हमने बिल्कुल एंड में जाके एक थोड़ी सी एफर्ट देखी, जिसमें ऐसा लगा कि मार्केट 75,000 को दोबारा टेस्ट करेगी, मगर 75,000 को 10-20 पॉइंट रह गए थे। मेरे ख्याल में 990 तक तो चली गई थी, तो 74,990 तक मार्केट गई, 75,000 समझ लें। और फिर उसके बाद एवरेज क्लोजिंग या जो भी होती है वो 74,930 की क्लोजिंग हमें मिल गई। अभी भी मार्केट में 266 पॉइंट का इजाफा है। मगर यहाँ पर जो एक हैरानकुन बात है वो है मार्केट के 17 करोड़ के वॉल्यूम। ये मुझे हैरानकुन क्यों लगते हैं? ये मुझे हैरानकुन इसलिए लगते हैं
کہ مارکیٹ پرفارم کر رہی ہے، ٹھیک ہے، اور مارکیٹ کے اندر جو والیومز ہیں وہ کل کی نسبت ہمیں کم مل رہے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ اگر ہم دیکھیں کل کے والیوم تو 25 کروڑ کے والیوم تھے، جس کو میں کہہ رہا تھا یہ کم ہے، کیونکہ وہ پچھلے والیوم سے جو کیا تھا کل بدھ تھا نا، پیر کے اور جمعے کے والیوم سے کم تھا. تو اگر آپ دیکھیں اس کو تو آج چوتھا سیشن تھا، پیر کو جو 13 تاریخ کو سیشن تھا، 13 تاریخ کو، اور جمعے کا سیشن 32 اور 30 کروڑ کے والیوم آلریڈی 31 کروڑ کے چل رہے تھے. پھر منگل کو جا کے والیوم جو ہیں 25 کروڑ 73 لاکھ پہ آ گئے. پھر 15 مئی کو یعنی کہ کل کے دن مارکیٹ میں 25 کروڑ 14 لاکھ کے والیوم، اور آج مارکیٹ میں 17 کروڑ کے والیوم، یعنی کہ 32% ہم کل اور پرسوں سے نیچے آ گئے ہیں. اور اگر ہم پیر سے دیکھیں تو بہت زیادہ نیچے آ گئے. تقریباً میں سمجھتا ہوں اگر آپ جمعے اور اس سے مقابلہ کر لیں، اس کا کیا کہتے ہیں، جمعے اور پیر کی والیوم سے، تو ہم تقریباً آئی بلیو کہ اچھا خاصا نیچے آ گئے. میرے خیال میں کیلکولیٹ تو ابھی میں نہیں کر پا رہا، مگر میرے خیال میں 40-42% نیچے ہے. اینی ویز آگے چلتے ہیں ہم، اور اگر ہم آج کی مارکیٹ میں جو والیومرز ہیں ان کو دیکھیں، والیومرز میں ہم ذرا ڈسکس کرتے ہیں صرف 100 انڈیکس کے والیومرز کو. تو 100 انڈیکس کے جو والیومر تھے اس میں سر فہرست پاک الیکٹران تھا 2 کروڑ 85 لاکھ کے ساتھ. اس کے بعد پی ایس ایکس 1.5 کروڑ، میپل لیف 1 کروڑ 21 لاکھ، اور سرلے نے آج 90 لاکھ کا والیوم بنایا. اب میں ان 5 اسٹاک کا صرف، یہ تو 4 ہوئے، پانچواں کون سا ہے، فوجی سیمنٹ، وہ بھی 90 کروڑ کے قریب ہے. اگر میں صرف ان 5 کی بات کروں تو 3 اور 4 4.5 5 تقریباً 5.5 6 کروڑ کے تو یہی والیوم ہے 5 اسٹاک میں، صرف 5 اسٹاک میں. تو 17 کروڑ میں سے اگر میں یہ نکال دوں تو والیوم کیا بچا؟ کچھ بھی نہیں. تو اس طریقے سے والیوم بہت کم تھا. مگر اس میں اچھی بات کیا تھی؟ نمبر 1، پاک الیکٹران میں بیئرز ایگزاسٹ ہوئے، ٹھیک ہے جی، تو بڑی اچھی بائنگ آئی، ٹھیک ہے جی، اور اس کا لو آئیڈیل لو ہے. اب دیکھنا ہے کہ یہ سروائیو کرتا ہے یا پل بیک ہے، ریکور کر جاتا ہے یا پل بیک ہے، اس کو چیک کرنا ہے. اور یہ ہم نے اپنی کال میں واضح بھی کیا، آپ کو تمام چیزیں سمجھا دی تھی. سرلے کی سب میں اچھی بات یہ تھی کہ سرلے نے کل جو والیٹیلٹی اور پینک دکھایا تھا، آج اس کو پورا ایبزارب کر لیا اس نے. کل 4 کروڑ کا والیوم تھا، آج 90 لاکھ کا والیوم ہے، تو کل والا پینک ہمیں نظر نہیں آیا. تو یہ اس کی صورتحال تھی. اب ہم آگے چلتے ہیں مزید اور ہم بات کرتے ہیں پریسائز لیول ٹیبل پہ. وہ اپڈیٹڈ ہے، کوئی بڑی تبدیلیاں نہیں ہیں، تھوڑا بہت اپڈیٹ جہاں پر ضرورت تھی وہ ہم نے کر دیا ہے. تو بہرحال آج کی مارکیٹ ہمارے جو لیولز دیے گئے تھے ان کے بیچ میں لئی، اور اس کے بیچ میں چلتے ہوئے مارکیٹ کے کچھ اسٹاکس نے بہت اچھا پرفارم کیا. آپ تو دیکھتے ہیں لاکس تو خیر کچھ اسٹاک میں روز ہی لگتے ہیں، وہ تو کوئی حیران کن بات نہیں ہوتی، مگر جو پرفارمنس تھی کچھ اسٹاکس کی وہ ان حالات میں بڑی اچھی تھی، کیونکہ لوگوں میں ایک ہائٹ کا خوف پایا جاتا ہے. 75,000 سے ان کی جان نکل رہی ہے کہ مارکیٹ بہت اوپر ہو گئی. خیر رسک کو کور کرنے کے لیے رسک مینجمنٹ کرنی چاہیے، مگر گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. تو بہرحال اب اگر ہم آگے چلیں تو 75,000 کے اوپر اگر مارکیٹ ٹریڈ کرتی ہے تو یقینی طور پہ اس ہفتے میں اگر 75,000 کے اراؤنڈ یا اس کے اوپر کلوز ہو جائے تو یہ بڑی ہی ایکسائٹنگ بات ہوگی، بڑی ایکسائٹنگ بات ہوگی. اگر اوور آل بھی ہم آج تک دیکھیں تو اس وقت بھی ویکلی کلوزنگ انتہائی ایکسائٹنگ ہے. یہ بھی میں بتا دوں کہ صرف جمعے کی بات نہیں ہے، اگر اب تک بھی دیکھیں تو ویکلی کلوزنگ بڑی ایکسائٹنگ ہے. مگر 75,000 کے اوپر کلوز ہونا ویک کا، وہ مارکیٹ میں اس ایکسائٹمنٹ کو بڑھا سکتا ہے، دوگنا کر سکتا ہے. تو میرے اسٹانس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. جو پاسبلٹیز اینڈ اسٹریٹجیز ایز پر ٹیکنیکل چارٹ ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. میں تو کل والے اسٹانس پہ ہی رہنا چاہتا ہوں، اور میں کہتا ہوں انہی لیولز کو فالو کیجئے. جو پریسائز لیول میں جو چیزیں تھوڑی بہت تبدیل ہوئی ہیں وہ دیکھ لیجئے. ابھی بھی اگر سسٹین کرتا ہے، جنریٹ کرتا ہے والیوم 75,025 کے اوپر، تو مارکیٹ
زبردست مزیدار تیزی کرے گی، اور والیوم جو آج 17% کم ہوئے کل وہ پورے بھی کیے جا سکتے ہیں، اور جو لمیٹڈ ایگزاسشن پاسبلٹی ہے وہ 74,738 کے نیچے ہے، اور جو سیلنگ پریشر ہے وہ وہی لیول ہے جو آج بھی دیا گیا 74,470 کا۔ تو جناب ان تمام چیزوں کو سمجھتے ہوئے دیکھتے ہوئے ٹریڈ کیجئے، دعا کروں گا کہ کامیاب ٹریڈ کریں، ہمارے لیے بھی دعا فرمائیے۔ اگر کوئی فیڈ بیک آپ کا یا کمنٹ ہے تو ضرور کیجئے، ہمارے لیے آپ کا کمنٹ ہمارے سیکھنے کے لیے بھی ہوگا، اور ہمیں اپنی اسکلز اور اپنی ویڈیوز کو بہتر بنانے میں کارآمد ثابت ہوگا۔ اور میری گزارش ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ویڈیو اور ہمارا جو مارکیٹ انالیسز ہے وہ آپ کو کام آتا ہے، آپ کے لیے مددگار ہوتا ہے، تو اپنے دوست احباب اور اپنے گروپس میں ضرور شیئر کیجئے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔